انجان۔ ہندوستان اس کا آبائی علاقہ ہے، گرم اور خشک علاقوں میں اس کی بہتر نشوونما ہوتی ہے۔ اس کی لکڑی بہت پائیدار ہوتی ہے، موسم خزاں میں اس کے پتے جڑ جاتے ہیں، اس کی افزائش بذریعہ بیج آسانی سے کی جا سکتی ہے۔ اس درخت کی لٹکتی ہوئی شاخیں ہوتی ہیں، یہ درمیانی قد کا ایک درخت ہے۔ اس کو خشک علاقوں میں چمن آرائی کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس درخت کے پتے کچنار سے ملتے جلتے ہیں لیکن اس سے چھوٹے ہوتے ہیں۔ جون جولائی کے مہینے میں اس پر پھول آتے ہیں۔